अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अस्दक़ुस्सादिक़ीन शफ़ीउल मुज़नबीन रहमतुल लिल आलमीन अबिल क़ासिम मोहम्मद व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मुंतजबीन अल-महदिय्यीन सीमा अला बक़ियतिल्लाहि फ़िल अर्ज़ीन व लानतुल्लाहि अला अदाहि मजमईन अम्मा बादहुस्सलामु फ़क़त क़ाला सुब्हानहु व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। तमाम तर हम्दो सना उस रब्बे कायनात के लिए कि जो हर शय का खालिक व मालिक है। तमाम तर दुरूद व सलाम तहियत व इकराम उन अनवार मुक़द्दसा के लिए कि जिनकी बदौलत परवरदिगार आलम ने कायनात की हर शय को खल्क़ किया। तमाम तर एहतराम व एहतशाम खुदावंद मुताल की आखिरी आसमानी किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ानुल हमीद के जो सबसे ज़्यादा खुदावंद मुताल का जामे तरीन कलाम है कि जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो जितना ज़्यादा जद्दोजहद करेगा, कोशिश करेगा, उसके लिए उसके रास्ते आसान हो जाएंगे। तो देखिए अल्लाह ताला की सबसे बेहतरीन और सबसे चोज़न वन मखलूक जो है वो इंसान है। खुदावंद मुताल ने इंसान को फ़ख्र के साथ खल्क़ किया और अल्लाह ताला ने इंसान की खूबियों को अपने कलाम बलागत में इरशाद फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सी खूबियों से भी मुज़य्यन किया और बहुत सी ख्वाहिशात भी देकर भेजा। तो लिहाजा ज़माने के लोग जो हैं, जिनमें से इंटेलेक्चुअल्स भी हैं, थिंकर्स भी हैं, और माशाल्लाह रिसर्च का ज़माना है, हर वक्त रिसर्च करते रहते हैं। तो कुछ सोचने वाले और कुछ थिंकर्स और इंटेलेक्चुअल्स जो हैं वो इंसानी सादत और इंसानी बदबख्ती के बारे में, या यूँ कहिए कि इंसान की कामयाबियाँ और इंसानों की नाकामियों की वजूहात तलाश करते हैं कि कौन सा इंसान है जो सबसे ज़्यादा कामयाब है या जो सबसे ज़्यादा ब्लेस्ड वन है, और कौन सा ऐसा है कि जो महरूम है और जो कि वो तमाम सहूलियात, वो तमाम फैसिलिटीज़ हासिल नहीं कर सका कि जो उसको करना चाहिए थी। तो लिहाजा इसमें बहुत ज़्यादा लोगों के मुख्तलिफ़ किस्म के व्यूज़ हैं, ख़यालात हैं। एक जो तबका है वो ये कहता है कि वही इंसान सबसे ज़्यादा कामयाब है, वही इंसान सबसे ज़्यादा सादतें रखने वाला है कि जिसको दुनिया की तमाम आसाइशें मैसर आ जाएं, जिसके पास सेहत भी हो, जिसके पास माल भी हो, दौलत भी हो, और हर किस्म के तमाम वो ज़रूरियात जो हैं वो कंप्लीट उसको मिल जाएं कि जिससे वो कि खुश रह सके। तो लिहाजा वो सबसे ज़्यादा सादतमंद इंसान है। और एक जो है तबका वो ये कहता है कि जो नहीं, वो इंसान सादतमंद नहीं है कि जिसको सिर्फ दुनिया में लज्जतें मिल जाएं, दुनिया में उसकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, दुनिया की तमाम सहूलतें उसको मैसर आ जाएं, बल्कि सबसे ज़्यादा कामयाब तरीन और ब्लेस्ड इंसान वो है कि जो आखिरत को अपनी कामयाब बना ले, कि जो इस तरह से दुनिया में ज़िंदगी गुजारे कि उसकी आखिरत कामयाब हो जाए। तो ये दो नज़रियात हैं कि जो आपस में एक बरसरे पैकार हैं। और एक लोगों का नज़रिया ये है, एक तबके का नज़रिया ये है कि असल में सबसे ज़्यादा वो इंसान कामयाब है कि जो उसको तमाम लज्जतें जो अल्लाह ताला ने उसके अंदर रखी हैं, तमाम ख्वाहिशात जो अल्लाह ताला ने उसके अंदर रखी हैं, उन ख्वाहिशात को वो पूरी तरह से फुलफिलमेंट कर सके, उनको पूरा कर सके। तो अब हकीकत ये है कि ये मुख्तलिफ़ इंसान के नज़रियात हैं कि जिनको वो फॉलो करता है। तो अब हम देखते हैं कि हकीकत में वो सादतें क्या हैं, वो क्या अताए हैं, वो क्या सहूलियात हैं, वो क्या चीज़ें हैं कि जो इंसान को बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला के नज़दीक भी करता है और दुनिया में भी वो बहुत कामरान होता है। क्योंकि हकीकत ये कि दुनिया में जब इंसान होता है तो उसको दुनिया में जीने के लिए माल भी चाहिए, उसको
अच्छी ज़िंदगी भी चाहिए, तमाम सहूलतें भी चाहिए, तमाम वो ज़िंदगी की तमाम वो सहूलतें उसको मैसर होनी चाहिए कि जिससे वो आरामदेह ज़िंदगी गुजार सके। मिसाल के तौर पर कि जैसे अगर हम ये समझते हैं कि भाई दुनिया की ज़िंदगी जो है और दुनिया की सहूलतें जो हैं वो ही सबसे ज़्यादा हकीकत रखती हैं और उन्हीं का हसूल सबसे ज़्यादा कीमती है, तो लिहाजा ये भी एक बड़ी महदूद सोच है, क्योंकि हर सोच का ताल्लुक़ जो है अपने नज़रियात के साथ है, इदराक के साथ है, अपनी फ़हम फ़रासत के साथ है, उसके मेंटल लेवल के साथ है, उसके सोचने के अंदाज के साथ है कि वो कौन सी चीज़ों को अपने लिए सादत की चीज़ें समझता है, ब्लेस्ड चीज़ें समझता है कि जो अगर उसको वो मिल गई तो वो बहुत ज़्यादा चोज़न वन है, बहुत ज़्यादा वो सादत हासिल कर चुका है, और जिनके पास ये चीज़ें नहीं है वो महरूम है। मिसाल के तौर पर अगर कोई इंसान जो है वो तमाम चीज़ें रखता है कि वो इस दुनिया में तालीम भी हासिल कर चुका है, दौलत भी हासिल कर चुका है, बेहतरीन रिहाइश भी उसके पास है, उसके पास औलाद भी है, उसके पास माल भी है, शोहरत भी है, इज़्ज़त भी है, और वो फिर ये समझता है कि वो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है वो बरक़ात रखने वाला और सबसे ज़्यादा वो एक कामयाब तरीन इंसान है। और दूसरी तरफ वो इंसान के जो बीमार है, जो महरूम है, जिसके पास दौलत नहीं है, जिसके पास सहूलतें नहीं हैं, वो जो है वो रांदे दरगाह है, या वो है कि वो एक कामयाब इंसान नहीं है। ये दो नज़रियात हैं जो आपस में बरसरे पैकार हैं। लेकिन हकीकत ये है कि इस दुनिया की नेमतें भी अल्लाह की दी हुई हैं और आखिरत की नेमतें भी अल्लाह की दी हुई हैं। फ़र्क सिर्फ अमल का है कि इस दुनिया में जब इंसान रहते हुए नेमतों को इस्तेमाल करे, ज़रूर करे। नेमतों को इस्तेमाल करने से खुदावंद मुताल ने रोका नहीं है, और वो तामीर ही बनाई ही उसी के लिए गई हैं। उसकी छोटी सी मिसाल मैं आपको बताऊं कि एक मरतबा मौला इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातो वस्सलाम बेहतरीन लिबास पहनकर साफ़ सुथरी सवारी पर, सधाई हुई सवारी पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं कि एक शख्स आया और उसने आपके अबा के दामन को पकड़ कर खींचा और कहा कि फ़र्जंदे रसूल, आप तो बहुत दुनियादार हो गए, आप तो बहुत ऐश परस्त हो गए, दुनियादार हो गए, नाउज़ुबिल्लाह, कि आप इतने आला लिबास में और इतनी आला सवारी के ऊपर बैठ कर जा रहे हैं, जबकि आप तो कहते हैं कि जो आखिरत में ही सबसे बड़ी नेमतें हैं, दुनिया की नेमतें आपके नज़दीक तो कोई हकीकत नहीं रखती। तो आप मुस्कुराने लगे और आपने कहा कि तू दुनिया की नेमतों का आखिरत की नेमत से तकाबुल कर रहा है, दुनिया की नेमतों का तू आखिरत की नेमतों से मुकाबला कर रहा है। दुनिया की नेमतें और आखिरत की नेमतों में कोई तकाबुल नहीं है, इसलिए कि दुनिया की ज़हमतें और आखिरत की ज़हमतों में कोई तकाबुल नहीं है। और दुनिया की आखिरत की नेमतों के बारे में तू पूछता है, तो छोटी सी बात मैं तुझे बता दूं कि जो नहर कौसर है आखिरत में उन लोगों को कि जो अल्लाह के पसंदीदा तरीन और नेक तरीन बंदे हैं जिनको मिलने वाली है, उस नहर कौसर के एक घूंट में 1,00,000 मज़े हैं, एक घूंट में 1,00,000 मज़े हैं। तो उस दुनिया की नेमतों का तो इस दुनिया की नेमत से तकाबुल नहीं कर सकता, और तू उसी वक्त वो दुनिया की नेमतें हासिल करेगा कि जब तू इन नेमतों को इस तरह से इस्तेमाल करेगा कि जिस तरह अल्लाह ताला ने तुझे हुक्म दिया। दुनिया की नेमतें हासिल करना बहुत अच्छी बात है, हर इंसान को हासिल करना चाहिए, हर इंसान को कोशिश करनी चाहिए, लेकिन मद्देनज़र आखिरत की नेमतें हों। जब वो इस अंदाज से उसको इस्तेमाल करेगा तो अल्लाह ताला उसको आखिरत की नेमतों का भी हकदार बनाएगा। उसके अंदर सिर्फ सोच की है, थिंकिंग की है, फ़िक्र की है, और एक मकसद रखने की है, गोल रखने की है। और फिर एक वो अल्लाह ताला की नेमतें हैं कि जिसका हम जिक्र किए बगैर रह नहीं सकते, और वो क्या नेमतें हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को जो सबसे बेहतरीन नेमतें दी हैं, जिनकी वजह से वो इस दुनिया की ज़िंदगी को एंजॉय करता है, उसको बहुत ज़्यादा उससे लुत्फ़ उठाता है, वो नेमतें हैं कि जो हर इंसान को अल्लाह ने अता की हैं। और खुदावंद मुताल से दुआ ये है कि किसी से अपनी वो नेमत ना छीने कि ज़िंदगी का मज़ा अधूरा रह जाता है। और वो कौन सी नेमतें हैं? वो इंसान की वो हिस्सियात हैं, वो इंसान की वो नेमतें हैं कि जो अल्लाह ने इंसान के मादी जिस्म के साथ अता की हैं। और उसमें सबसे बड़ी नेमत जो है वो देखने की नेमत है कि वो इंसान
बसारत की नेमत है, वो जो आँखें हैं कि जिसके ज़रिए वो देखता है। और दूसरी नेमत जो है वो सूंघने की नेमत है कि वो सूंघता है तो उसके मुअत्तर होता है दिमाग, कोई अच्छी चीज़ सूंघता है। और तीसरी नेमत जो है वो चखने की नेमत है कि इंसान को ग़िज़ा की लज़्ज़त उसी वक्त हासिल होती है कि जब वो कोई चीज़ चखता है। और चौथी चीज़ जो है वो उसकी सुनने की नेमत है कि अल्लाह ताला ने उसको बसारत, उसको समाअत दी है, उसको सुनने की क़ुव्वत अता की है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में भी बार बार ज़िक्र किया कि हमने तुम्हें देखने के लिए बसारत और सुनने के लिए हमने कान अता किए, क़ुव्वत बसारत अता की। तो इरशाद, और फिर इसलिए अल्लाह ताला ने जो ये नेमतें दी हैं, तो हम जब इन नेमतों का इस्तेमाल करते हैं तो हम ये समझते हैं कि हम इन नेमतों के ज़रिए जितना ज़्यादा लज्जत उठा लें उतना ही हम इस दुनिया से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं और इस दुनिया को हम एंजॉय कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर कि जब इंसान के ज़ायक़े की नेमत अनवाउ अक़साम की ग़िज़ा है, अनवाउ अक़साम के खाने हैं, और इंसान के आँखों की नेमत जो है वो अच्छे मनाज़िर देखना है, इंसान के कानों की नेमत जो है वो अच्छी बातें सुनना है, और इंसान के ज़बान की नेमत जो है वो अच्छी ग़िज़ा है, और इंसान के सूंघने की नेमत जो है वो बेहतरीन खुशबू है जो शाम को इंसान के भली लगती है, अच्छी लगती है। ये तमाम नेमतें हैं। लेकिन मुअज़्ज़िज़ सामईन, इन तमाम नेमतों को भी कुछ क़यूद और पाबंदियाँ हासिल हैं, और वो क्या है कि ये तमाम नेमतें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ी। इनमें से हर एक की नेमत दूसरी नेमत के साथ जुड़ी हुई है, ये तन्हा नहीं है, इनके अंदर भी ये एक चीज़ मौजूद है। मिसाल के तौर पर आप ये देखिए कि अगर आप कोई बेहतरीन ग़िज़ा खाने के लिए जा रहे हैं, आप कोई बेहतरीन ग़िज़ा, आपकी पसंदीदा तरीन खुराक आपके सामने रखी हुई है और आप उससे ज़ायक़े की लज़्ज़त लेना चाहते हैं, तो अब जब ज़ायक़े की लज़्ज़त लेने के लिए आप बैठते हैं और उस नेमत को खाने लगते हैं, जब उसका ज़ायक़ा चखने लगते हैं और उसको आप एंजॉय करने लगते हैं, तो अचानक अगर कोई इंसान आपके करीब आकर आपके पास ज़ोर ज़ोर से आपके बारे में कोई बुरी बात कहने लगे, आपको बुरा कहने लगे, जो कि आपकी क़ुव्वते समाअत सुन रही है, आपके कान सुन रहे हैं, तो आपको उस खाने की लज़्ज़त जो है वो बदमज़ा मालूम होने लगेगी, उसमें आपको लज़्ज़त नहीं आएगी। इसका मतलब ये है कि सुनने की नेमत और चखने की नेमत का आपस में ताल्लुक़ है। तो इसी तरह जब इंसान कोई अच्छी चीज़ देखता है और अपनी आँखों से कोई चीज़, खूबसूरत चीज़ देखना चाहता है, तो अचानक अगर कोई बुरी बात उसके कान में आकर पड़ जाए तो वो उसको देखने में उसको वो लज़्ज़त महसूस नहीं होगी कि क्योंकि उसके कानों की समाअत में नागवार कोई चीज़ पड़ गई है। और इसी तरह सूंघने की नेमत है कि अगर वो कोई अच्छी चीज़ सूंघ रहा है और सूंघते सूंघते अचानक उसने अपनी आँखों से कोई नामुनासिब मंज़र देख लिया कि जो उसको पसंद नहीं है, तो उसको सूंघने में लुत्फ़ नहीं आएगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने इंसान की इन नेमतों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर दिया है, एक का असर दूसरे के ऊपर ज़रूर पड़ता है। तो लिहाजा इस नेमत के अंदर भी परफेक्शन नहीं है, इस लिहाज से कि ये नेमत एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है कि जब हम सबको सादतमंद बनाएंगे, जब हम सबको सीधे रास्ते पर रखेंगे, उस वक्त हम उस नेमत को सही एंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरह आप ये देखिए कि इस नेमत का ताल्लुक़ सिर्फ मादियत से नहीं है, सिर्फ मादियत से नहीं है, हम सिर्फ मादे की बात कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि जो सबसे बड़ी नेमत है वो बातिनी नेमत है, वो कल्ब की नेमत है, वो सोच की नेमत है, वो इंसान की रूह की हालत की नेमत है कि उसकी भी मनाजिल हैं। वो भी कभी रूह की नेमत जो है वो कभी तकलीफ़ में बदल जाती है और कभी वो राहत में बदल जाती है। बिल्कुल इसी तरह से कि अगर कोई इंसान है कि जिसके पास बहुत ही आरामदेह बिस्तर है, बहुत आरामदेह उसके पास सोने की जगह है, सर्दी पड़ रही है लेकिन इंतहाई गर्म और नरम खूबसूरत बिस्तर उसके पास मौजूद है, अब वो वहाँ पर सो रहा है, लेटा है, कि अचानक उसका जहन अपने किसी उस अजीज़ की तरफ चला जाता है कि जो इस वक्त सर्दी में बाहर मौजूद है, कि वो ऐसे मकाम पर है कि जहाँ वो अपने आप को किसी गर्म बिस्तर में
لٹا نہیں سکتا، گرم نہیں کر سکتا، اور وہ اس کا عزیز ہے، تو اچانک اس کو جب اس کا خیال آئے گا تو وہ اس کو اپنا نرم اور گرم بستر بھی راحت قدح محسوس نہیں ہوگا، اس کو تکلیف محسوس ہوگی۔ بالکل اسی طرح کہ جب انسان کوئی بہت اچھی چیز جو ہے، وہ غذا جو ہے اس کو استعمال کر رہا ہے، اور اچانک اس کو کوئی خوفناک یا بری خبر اپنے کسی کے بارے میں نعوذ باللہ خدا نخواستہ اگر ملتی ہے تو وہ غذا اس کو بری لگنے لگتی، بلکہ اچانک اس کی بھوک اڑ جاتی ہے۔ تو لہٰذا یہ دنیا کی نعمتیں جو ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور اس کی باغ ڈور جو ہے وہ انسان کے باطن کی حالت کی طرف ہے، اس کے روحانی حالت کی طرف ہے، کہ جیسی آپ نے اپنی روح بنائی ہوگی اس ہی کے مطابق آپ کو ان نعمتوں کی لذت ملے گی۔ اور اس کو بڑھایا کیسے جا سکتا ہے، اس کو قوی کیسے کیا جا سکتا ہے، کہ چاہے آپ کو نعمت کیسی ہی ملے، اگر تھوڑی بھی نعمت ملے، کسی ایک طاقت کی نعمت بھی آپ کو مل جائے اور اس کو آپ شکر کے ساتھ جوڑ دیں، تو وہی نعمت آپ کی کئی ہزار گنا زیادہ بڑھ سکتی ہے۔ اس کا اس بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ پروردگار مجھے یہ بتا دے کہ تیرا سب سے پسندیدہ بندہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ اے موسیٰ فلاں جگہ پر چلے جاؤ اور وہاں جا کر دیکھو کہ میرا پسندیدہ بندہ بیٹھا ہوا ہے۔ آپ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس مقام پر پہنچے تو وہاں دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے کہ جو جزامی ہے، جو کوڑ کا مریض ہے، اور اس کے جسم کو یہ بیماری لاحق ہے، اور کوئی وہاں پر بندہ نہیں۔ تو حضرت موسیٰ نے سوال کیا، کہا پالنے والے تو نے تو کہا تھا کہ میرا سب سے پسندیدہ بندہ اس مقام پر ہے، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، یہ ایک مریض بیٹھا ہوا ہے کہ جو تیری حمد کر رہا ہے، تیرا شکر کر رہا ہے، باقی تو مجھے یہاں کوئی نظر نہیں آتا۔ تو آپ نے کہا موسیٰ یہی میرا سب سے زیادہ پسندیدہ بندہ ہے، یہی میرا سب سے زیادہ پسندیدہ بندہ ہے، کہ میں نے اس کو زبان کی نعمت عطا کی ہے، میں نے اس کو شکر ادا کرنے کی نعمت عطا کی ہے، یہ اس کو استعمال کر کے میری نعمت کا شکر ادا کر رہا ہے۔ تو لہٰذا جب اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی نعمتیں دیتا ہے تو اس کے مقابلے میں ہم سے اسی انداز کا شکر بھی چاہتا ہے، ہم سے ایمان بھی چاہتا ہے، ہم سے یقین بھی چاہتا ہے۔ تو لہٰذا دیکھیے، نعمتوں کی لذتوں کو انسان صرف شکم پرستی کے ذریعے یا اپنی جنسی خواہشات پوری کر کے ہی حاصل نہیں کر سکتا۔ ان نعمتوں کے شکر کا سب سے بڑا، ان نعمتوں کا اقرار اور ان کے بڑھاؤ کا طریقہ جو ہے وہ اس کی نعمتوں پر شکر کرنا ہے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ اپنے اسی بندے کو پسند کرتا ہے کہ جو نعمتیں اس نے ہمیں عطا کی ہیں وہ ہم اس کے راستے میں جد و جہد کر کے، کوشش کر کے ان نعمتوں کو ذائقہ دار کیسے بنا سکتے ہیں، کہ تھوڑی سی نعمت بھی ملے تو بہت سا شکر ادا کریں، اور جب بہت سا شکر ادا کریں گے تو خداوند متعال ان نعمتوں کو بڑھا دے گا۔ تو بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، جو انسان جو ہے سب سے زیادہ چوزن ون یا سب سے زیادہ بلیسڈ ون انسان وہ ہوتا ہے کہ جو زندگی کے ہر پہلو میں اس کو پرفیکشن ملے، یعنی اس مادی دنیا میں کہیں بھی کوئی ذرا سی بھی اس کے اندر کمی نہ ہو۔ مثال کے طور پر اس کے پاس دولت بھی ہو، اس کے پاس اولاد بھی ہو، اولاد میں بیٹے بھی ہوں، بیٹیاں بھی ہوں، اور اس کے پاس بہترین سواری بھی ہو، رہنے کے لیے بہترین گھر بھی ہو، بہترین اگر شوہر ہے تو بیوی ہو، بیوی ہے تو شوہر ہو، یہ تمام چیزیں ہوں اور ان میں کوئی بھی کمی نہ ہو، شہرت بھی ہو، عہدہ کرسی بھی ہو، تمام چیزیں بھی ہوں۔ اور یہاں میں ایک بات اور کہنا چاہوں گی کہ اب تو ہمارا یہ بھی معیار بن گیا ہے کہ جس شہر میں ہم رہ رہا ہو شخص، وہ شہر کا سب سے پوش ترین علاقہ ہو، وہ بہترین علاقہ ہو، بہترین جو ہے اس کی رہائش گاہ ہو، بہترین سواریاں ہوں، تو ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ وہ انسان سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو انجوائے کر رہا ہے، یا وہ اللہ تعالیٰ کا سب سے سعید بندہ ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ اس کو کرائٹیریا نہیں بناتا، معیار نہیں بناتا۔ اللہ تعالیٰ معیار اس کو بناتا ہے کہ اس دنیا میں نعمتوں کو استعمال کر کے، ان نعمتوں کو انجوائے کر کے اپنے اس دنیا کے سفر کو آخرت کے لیے کامیاب کون بناتا ہے۔
کیونکہ اصل میں تو اس دنیا میں آنے کا مقصد ہے نا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ وہ جب جد و جہد کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اپنی نفس کے ذریعے اپنی نعمتوں کو استعمال کر کے، ان نعمتوں پر شکر کر کے، جو نعمتیں وقتی طور پر اگر چھن جائیں یا نہ ہوں تو ان پر صبر کر کے اور اللہ کی رضا میں راضی رہ کر جب وہ ان نعمتوں کی حفاظت کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو آخرت کے لیے جمع کرتا ہے، اور وہ آخرت کی نعمتیں جو ہیں وہ ہمیشگی کی نعمتیں ہیں جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ اور جیسا کہ ہمارے حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ ہے کہ آپ اس دنیا میں آئے، لیکن آپ کی دنیا میں آنے کا مقصد اور آپ کی تعلیمات کا مقصد جو تھا وہ لقاء اللہ تھا، کہ اللہ کی ملاقات کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا۔ اللہ کی ہمارا تو مقصد کم از کم یہ ہوگا کہ ہم جنت کے وارث بن جائیں اور جہنم سے ہمارا چھٹکارا ہو جائے، یہ جو ہے یہ ایمان کا نچلا درجہ ہے، لیکن ایمان کا بلند ترین درجہ یہ ہے کہ اللہ سے ملاقات ہو جائے، لقاء اللہ کی منزل پر ہے۔ لیکن جب ان نعمتوں کو صرف مادی سیٹسفیکشن کے لیے استعمال کیا جائے گا، جب ہم اس کو صرف اپنی مادی ضرورتوں کے لیے ان کو پورا کرتے رہیں گے، اپنے کام و دہن، اپنے زبان، اپنی چشم بصارت یا اپنی چشم سماعت یا اپنے لمس کی قوت کو ہم صرف اپنی مادی سیٹسفیکشن کے لیے استعمال کرتے رہیں گے تو بس پھر وہ مادے کے لیے استعمال ہوگا، روح کے لیے استعمال نہیں ہوگا۔ لیکن اگر ہم ان نعمتوں کو بھی استعمال کریں اور ساتھ روحانی طور پر بھی اپنے آپ کو بلند کریں، ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ جیسے سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ اپنی ہر نعمت کو یاد دلاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، لیکن حقیقت میں ہوتا یہی ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں اور اس کو اپنے آپ کو اس کا حقدار سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو یہ کچھ ملنا ہی چاہیے، اور جس کو نہیں ملتا یا جس کے پاس سے چھن جاتا ہے یا تھوڑی دیر کے لیے اس کے پاس وہ چیز نہیں ہوتی یا سلب ہو جاتی تو ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ بلیسڈ بندہ نہیں ہے، سعید بندہ نہیں ہے، یہ محروم ہے، اللہ نے اس کو محروم کر دیا۔ یہاں تک کہ دیکھیں کہ ہم اس حد تک بعض مرتبہ نیچے چلے جاتے ہیں کہ اگر کوئی انسان ہے، اس کے پاس دولت بھی ہے، عہدہ بھی ہے، کرسی بھی ہے، اولاد بھی ہے، لیکن مثال کے طور پر اولاد میں صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، بیٹا نہیں ہے، تو ہم اس کی تمام چیزوں کی تعریف کریں، ہم کہیں گے واہ بھائی ماشاءاللہ بہت کامیاب انسان ہے، لیکن کاش ایک بیٹا ہی ہو جاتا۔ مطلب یہ میں ایک مثال کے طور پر آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو کچھ مل گیا اس پر ہم شکر ادا نہیں کرتے، لیکن جو نہیں ملا اس کے بارے میں ہم زیادہ تردد میں رہتے ہیں۔ تو اسی لیے جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سوچ کا اور انسان کی مینٹل لیول کا، انٹلیکچوئل لیول کا اور انسان کے سوچنے کے انداز پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کن چیزوں کو اپنے لیے نعمت تصور کرتا ہے، اور اگر کوئی چیز چھین بھی جائے تو سمجھتا ہے کہ وہ خدا کی ملکیت تھی، اس نے لے لی اور جب وہ چاہے گا لے لے گا، جب چاہے گا دے دے گا۔ یہاں پر مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام، میرے مولا ایک مرتبہ اپنے اصحاب کے ساتھ تشریف فرما ہے۔ دیکھیے اولاد سے بڑھ کر تو دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے، نہ کوئی غذا کی نعمت ہے، نہ کوئی سونگنے کی، نہ لمس محسوس کرنے کی، نہ دیکھنے کی۔ سب سے زیادہ جو نعمتوں کا میٹھا پھل ہے وہ اولاد ہوتی ہے انسان کے لیے۔ تو کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے، لیکن آپ بہت مضطرب نظر آ رہے ہیں، چہرے پہ کچھ پریشانی کے آثار ہیں، بار بار آپ گھر کے اندر تشریف لے جا رہے ہیں، آتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، آتے ہیں بیٹھتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں۔ جب یہ کیفیت دیکھی اصحاب نے تو اور تھوڑی دیر بعد آپ نے دیکھا، اصحاب نے دیکھا کہ آپ آئے ہیں اور آپ کے چہرے پہ اطمینان ہے، آپ سکون سے بیٹھے ہوئے۔ تو اصحاب نے جسارت کی، ایک صحابی نے اٹھ کر پوچھا کہ مولا یہ تو بتائیے کہ ابھی چند لمحے پہلے آپ کے چہرے پہ اس طرح تھا، آپ کچھ پریشان تھے، بار بار آپ گھر کے اندر جا رہے تھے، بار بار تشریف لا رہے تھے، لیکن اب آپ کے چہرے کے اوپر بہت سکون ہے، طمانینت ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو دیکھیں آپ نے کیا بتایا، سوچنے والی بات ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت سے پہلے جو میں تمہیں مضطرب نظر آ رہا تھا اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا بیٹا اسماعیل بہت علیل تھا، بہت بیمار تھا، موت اور زندگی کی کشمکش میں تھا۔ تو اس وقت ایک پدری تقاضے کے مطابق، ایک باپ ہونے کی حیثیت کے مطابق میں مضطرب تھا اور خدا سے دعا کر رہا تھا
کہ پروردگار اس کو تو صحت عطا کر دے، کیونکہ دعا کرنا ہر انسان کا حق ہے۔ جو نعمت مل جائے اس نعمت کی بقا کے لیے، اس کو باقی رکھنے کے لیے انسان کو دعا کرنا چاہیے۔ دعا جو ہے وہ بہترین ہتھیار ہے، اور دعا بہترین راستہ ہے خدا تک پہنچنے کا۔ تو وہ میں کر رہا تھا، لیکن اب کیونکہ خدا کی مرضی کے مطابق وہ اپنے خالق سے جا ملا، وہ اس دنیا میں اب موجود نہیں ہے، تو میں اب مطمئن ہوں اور میں اس کی رضا میں راضی ہوں، اور اس کی رضا میں متشکر و شکر ادا کرتا ہوں کہ پالنے والے میں تیری رضا میں راضی ہوں، میرے دل میں کوئی تیری طرف سے گلہ نہیں ہے۔ تو اسی لیے ان نعمتوں سے اتنا زیادہ دل نہ لگاؤ، اس لیے کہ جو نعمت بھی ملی ہے وہ خدا کی جانب سے ملی ہے، ہمارا اس کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے۔ جو کچھ بھی مل گیا، اگر صحت مل گئی وہ بھی خدا کی جانب سے، اگر ہمارے پاس یہ تمام حسیات ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، چکھنے کی قوت، سونگھنے کی قوت، سننے کی قوت، لمس کی قوت اور دوسری اور قوتیں جو ہمیں ملی ہیں، وہ خدا کی دی ہوئی نعمتیں ہیں، اور ان کے بارے میں بھی ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ پالنے والے تو نے ہمیں یہ نعمت عطا کی، اور نہ کہ اس کے اوپر فخر کیا جائے، تکبر کیا جائے، یا ان میں اگر تھوڑی سی کمی ہو جائے تو انسان جو ہے وہ گلہ اور شکوہ شروع کر دے خدا کا، یا جن کے پاس یہ نہیں ہے ان کو کمتر سمجھنے لگے، ان کو محروم سمجھنے لگے۔ یہ جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں محروم طبقہ، محروم کوئی نہیں ہوتا، سب خدا کے بندے ہیں۔ خدا نے اپنی مشیت کے مطابق نعمتوں کو لوگوں کے اوپر پھیلایا ہوا ہے، تو لہٰذا ہمیشہ انسان کو کنٹینٹڈ ہونا چاہیے، قناعت پسند ہونا چاہیے۔ جو کچھ مل جائے اس نعمت پر اتنا شکر ادا کرے، اتنا راضی بر رضا رہے کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو کر اس نعمت کو بڑھا دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود یہ بتایا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ انسان تو بڑا خسارے میں ہے۔ مطلب کون ہے محروم؟ دیکھیں اللہ قرآن کی نظر میں محروم کون ہے؟ ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے، سب خسارے میں، سوائے ان لوگوں کے، الا الذین آمنوا، کہ جو ایمان لے آئے وہ خسارے میں نہیں ہیں، وہ بلیسڈ ون ہیں، ان پر اللہ کی سعادتیں ہیں۔ جو ایمان لے آئے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور اس ایمان کے سائے میں وہ عمل صالح کرتے، نیک عمل کرتے ہیں، وتواصوا بالحق، اور ہمیشہ حق کی نصیحت کرتے ہیں، حق کی وصیت کرتے ہیں، جہاں کہیں حق کا موقع ہوتا ہے ڈٹ جاتے ہیں، اپنی تمام لذتوں کو قربان کر دیتے ہیں دنیاوی، وتواصوا بالصبر، اور اگر کچھ چھن جائے، کچھ محروم ہو جائے تو اس پر صبر کرتے ہیں، تو باقی تمام لوگ خسارے میں۔ تو لہٰذا آپ یہ دیکھیے کہ حقیقی نعمت وہی ہے کہ جب دنیا کی نعمتیں مل جائیں، دنیا کی نعمتیں حاصل کرنا بہت ہی مستحسن ہے، دنیا کی نعمتیں مل جائیں، ہر چیز مل جائے، لیکن ان کو ہمیشہ یہی سمجھو کہ یہ خداوند متعال کی ملکیت ہے، کہ جو ہمیں مستعار ملی ہیں، اور ان کا استعمال ایسے ہی کرو جیسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، نہ کہ ان کا استعمال دوسروں پر ظلم کرنے کے لیے، دوسروں پر زیادتی کرنے کے لیے، ان سے دوسروں کا حق چھیننے کے لیے وہ نعمتیں ملی ہیں۔ اگر ان کو انسان نعمتیں سمجھتا ہے تو وہ نعمتیں نہیں ہیں، بلکہ وہ آخرت کی زحمتیں ہیں، اور جس طرح آخرت کی نعمتیں دائمی ہیں، کبھی ختم نہ ہونے والی ہیں، آخرت کی لذتیں دائمی ہیں، کبھی ختم نہیں ہونے والی ہیں، اسی طرح آخرت کی زحمتیں بھی دائمی ہیں جو ختم ہونے والی نہیں ہیں، تا وقتے کہ خدا کی رحمت ہمارے شامل حال ہو جائے۔ تو لہٰذا ہمیں ضروری ہے کہ ہم اس دنیا کی نعمتوں کو انجوائے کریں، ہر قسم کی حسیات کو، ہر قسم کی سینسیشن کو ہم انجوائے کریں، ہم استعمال کریں، ان سے ہم آرام اٹھائیں، ہم ان کو انجوائے کریں، لیکن ہمیشہ یہ یاد رہے کہ یہ نعمتیں اس لیے ملی ہیں تاکہ دنیا کے سفر کو آخرت کے لیے کامیاب کیا جا سکے، اور مقصد جو ہے وہ اللہ کی ملاقات ہو۔ دیکھیے جنت کو حاصل کرنا بھی کبھی مقصد ہونا بہت بڑا مقصد ہے، لیکن مولائے کائنات یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پالنے والے میں نے تیری عبادت نہ جنت کے لالچ میں کی، نہ جہنم سے
کے خوف میں کی۔ پالنے والے میں نے تیری عبادت جو کی ہے وہ تجھے لائق عبادت سمجھ کر کی ہے۔ تو لہٰذا ہم کیونکہ ان کے مالنے والے، ہم ان کے جانے والے، ہم ان کے چاہنے والے، اور جتنی لذت ہمیں ان کے ذکر میں ملتی ہے کسی کے ذکر میں، جب ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں تو یقیناً ہمیں سب سے بڑی نعمت ملتی ہے، اور جب ہم ان کے مصائب بیان کرتے ہیں تو ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ محرم الحرام کے دن قریب ہیں، آنے والے ہیں، اور ہمارے دل جو ہیں ابھی سے کربلا معلیٰ کی طرف رجوع کر چکے ہیں، اور ہمارا ذہن جو ہے وہ واقع کربلا کی طرف پہنچ چکا ہے۔ ہماری سوچ کی پرواز واقع کربلا کو دہرانا شروع ہو گئی ہے، اور کیونکہ حالات ایسے ہیں، ہماری خدا سے دعا ہے کہ پالنے والے ہم مل کر مجلس عزائے حسین کو منا سکیں، لیکن پھر بھی ہمیں ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ کون سی چیزیں ہیں جو وہ انسانی دوسروں کی جان کی اور صحت و سلامتی کے لیے خطرے کا باعث ہیں، لہٰذا ہمیں ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ لیکن اگر ہم اپنے گھر میں ہی فرش بچھا کر بیٹھ جائیں اور گھر کے لوگ ہی بیٹھ کر سید الشہداء کے مشن پر روشنی ڈالیں، کیونکہ دیکھیں کربلا کا مقصد جو ہے، واقع کربلا کا مقصد جو ہے وہ ہمیں حق اور باطل کے راستے کو واضح کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے کہ دیکھیں کون سا جو قدم ہے وہ حسینی قدم ہے اور کون سا قدم یزیدی قدم ہے۔ ہمارے سامنے یہ دونوں راستے واضح ہیں، تو لہٰذا مقصدیت کو بتانا جو ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ واقع کربلا کے ساتھ ہمیں مقصدیت کو بھی بتانا ہے، اور جو مصائب آپ لوگوں کی زندگی میں آئے ہیں کربلا والوں کے ساتھ ان کو بھی وضاحت سے بتانا ضروری ہے، تاکہ پتہ چلے کہ دین کے راستے میں ہمارے اسلام کے مجاہدوں نے کیا کیا تکلیفیں برداشت کی، اپنے گھروں کو لٹا دیا، اپنے بچوں کی قربانیاں دے دی، ہمیشہ کے لیے اپنے وطن کو تارک وطن ہو گئے، اپنے وطن کو چھوڑ دیا، آ کر کربلا کو بسا لیا۔ لیکن کربلا آج آزادی اور حریت کا سب سے بڑا نشان ہے۔ کربلا آج حق والوں کی سب سے بڑی نشاندہی کرنے والا ہے۔ آج کربلا یزیدیت اور حسینیت کو علیحدہ علیحدہ کر کے بتاتا ہے۔ خداوند متعال ہم سے اس عبادت کو قبول فرما، اور پروردگار عالم کی دی ہوئی نعمتوں میں شکر کے ذریعے اضافہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سب سے بڑی نعمت یہ زندگی ہے جو اللہ نے دی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں کی محافظت فرما، اور جلد سے جلد اس وبا کو پوری دنیا سے دور کر تمام انسانوں کو اس سے محفوظ رکھ۔ سب تیری ہی مخلوق ہے میرے مالک، وما علینا الا البلاغ۔